رکھو میرے شیخ کامل پیر طریقت رہبر شریعت حضور حضرت صاحبزادہ خواجہ پیر محمد حسن الحسنی الباروی آستانہ علیہ پیر بارو شریف تو آپ تشریف فرما ہے اور جنا حضراتان دا خصوصی خطاب ہونے مفتی صاحب وہ بھی تشریف فرما ہے میں چند منٹ واسطے نعت واسطے حاضری دے سا حافظ محمد نواز سے تشریف لے آئے انشاءاللہ بڑا ایمان تعالیٰ کر رہا ہوں جو ہے ارمان پیر حضور کرے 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 بڑا جلدی چوک لگا گیا بچیاں دی عمر دراز ہونے بچیاں